وائل ہیں ان سب کے بحاف پہ اور آرگنائزیشن ایز اے ہول وچ از اوگرا میں آپ تمام لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. اتنے خوبصورت شہر میں اور اتنے خوبصورت موسم میں اگر جب آپ بہت سارے لوگ بھیگ بھی گئے ہوں گے اور آئی ایم شیور دیر بی فیو جو کہ ابھی راستے میں ہوں گے بیکاز راستے میں پانی بھی تھا اور بارش بھی بہت شدید تھی. سب سے پہلے ویلکم, اور اس کے بعد سب سے اہم بات یہ کہ جیسے کہ عمران غزنوی نے ابھی کہا کہ آج ہم اس لیے یہاں پہ جمع ہوئے کہ ہم بیٹھ کے سوچیں کہ کیا وہ ریفارمس ہیں کہ جن کو ایز اے ریگولیٹر ہمیں کرنے کی ضرورت ہے اور جو کنزیومرز ہیں ان کے کنسرنس. آئی ایم اے اسٹرانگ بلیور آف ون پرٹیکولر تھنگ اینڈ مائی بلیف از کہ اگر تمام اسٹیک ہولڈرز اگر ایک بار ایک کمرے کی چھت کے نیچے بیٹھ جائیں تو 51% پرابلمس تو حل ہو جائے. آئی ایم اے اسٹرانگ بلیور آف دس فلاسفی. پھر اس کے بعد صرف 49% رہ جاتا ہے. پرابلم کہاں ہوتا ہے؟ جہاں لوگ بات نہیں کر رہے ہوتے اور لوگ جو ہیں وہ خطوں کا سہارا لے رہے ہوتے ہیں اور خط کے جواب میں ایک اور خط آتا ہے اور پھر ایک اور خط آتا ہے اور وہ پھر ایک کتاب بن جاتی ہے حدود غالب جیسی جو کہ عام طور پہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوتی ہے. اینڈ آئی ہیو سین مینی بکس ان مائی لائف کہ جس کے اندر سوائے خطوں کے اور کچھ بھی نہیں ہوتا. کلیم کاؤنٹر کلیم آرگومنٹ کاؤنٹر آرگومنٹ اینڈ موسٹ آف آل دوز کمیونیکیشن اینڈ اپ ان totally futile. Center of Commerce, technical support from SDIP and SAGP and regulators jitne bhi hamare okra ke unki presence ke sath inshaallah hame bahut ummeed hai ki hum jo hai na aaj bahut si aisi takeaways wo hogi jiske basis pe hum apne regulatory reforms par dar leke aayenge. Ye iska one liner hai. Where is the presentation? Is anybody running?